بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: كل امتي يدخلون الجنة الا من اباه. قالوا: يا رسول الله، ومن اباه؟ قال: من اطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد اباه. رواه البخاري. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے ان کے جنہوں نے انکار کیا. صحابہ نے عرض کیا: یا رسول اللہ، انکار کون کرے گا؟ فرمایا: جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جو میری نافرمانی کرے گا اس نے انکار کیا. دوستو، ایک تو یہ سمجھیے کہ یہ کس قدر خوشخبری کی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میری ساری امت جنت میں داخل ہوگی. ہاں، وہ لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے جو انکار کر دیں، وہ کہیں گے ہم نے جنت میں نہیں جانا. صحابہ نے عرض کیا: رسول اللہ، ایسا کون ہو سکتا ہے جو جنت میں جانے سے انکار کرے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو تو میری مکمل اطاعت کرے گا وہ تو جنت میں جائے گا، اور جو میری نافرمانی کرے گا اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا. زبان سے تو کہہ رہا ہوگا میں نے جنت میں جانا ہے، اللہ مجھے جنت عطا فرما، لیکن وہ میری نافرمانی کرنے کی وجہ سے اپنے عمل سے انکار کر رہا ہے، یعنی اس کا عمل جنت میں جانے سے انکار کر رہا ہے کہ وہ میرے طریقے پر چونکہ زندگی گزار نہیں رہا. تو جنت میں جانا تو اللہ نے میرے طریقے کے مطابق رکھا ہے، اس لیے جو میری نافرمانی کرے گا وہ جنت میں جانے سے انکار کر رہا ہے. دوستو، یہاں ایک اور چھوٹی سی بات سمجھ لیجئے، نافرمانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کا ایک تو مطلب یہ ہے کہ حضور نے نماز پڑھی، یہ نماز نہیں پڑھ رہا، یہ حضور کی نافرمانی ہے. روزہ، حج، زکوٰۃ، جو حکام حکم دیے کہ یہ کرو، والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو، پڑوسیوں سے اس نے سلوک کرو، اعزاء قربا سے اس نے سلوک کرو، یہ نہیں کر رہا تو یہ نافرمانی کر رہا ہے. ایک نافرمانی تو یہ ہے، یہ بھی ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ پائی جا رہی ہے، اور ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی یہ ہے کہ حضور نے حکم دیا اور اس نے اس حکم کو ہی بدل دیا، جیسا کہ آج کل ہمارا موضوع چل رہا ہے، حکم ہی بدل دیا. حضور نے کہا پردہ کرو، آج کل پردہ بھی نہیں کر رہے اور کہہ رہے ہیں نہیں جی پردہ تو دل کا ہوتا ہے. یعنی ایسی چیز کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جو حکم دیا، جو صحابیات نے پردہ کا طریقہ سکھایا، جو ازواج مطہرات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بیٹیوں نے پردے کا طریقہ سکھایا، اس کو چھوڑ کے اس کی اپنے طور پہ ایک تشریح کرنا، اسی طرح دین کے احکام کو بدل دینا، ان کو جو حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے اور کر کے دکھایا، اس کی بجائے اپنی طرف سے کوئی نیا حکم بنا لینا، جیسا کہ آج کل فتنوں کا زمانہ ہو رہا ہے، یہ بھی بہت بڑی نافرمانی اور معصیت ہے. اس لیے ہم سب کو چاہیے اپنے اعمال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں کے مطابق رکھیں، تاکہ ہمارے اعتقاد، ہماری زبان اور ہمارے اعمال سب اللہ سے جنت مانگ رہے ہیں، اور اللہ ہم سب کو جنت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.